بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت الکرسی کا تعویذ. السلام علیکم ناظرین, آج کی ویڈیو کا موضوع ہے آیت الکرسی کا تعویذ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیت الکرسی کی شان میں بیان فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا رہا, اس کے لیے جنت میں جانے کے لیے موت کے علاوہ کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. آیت الکرسی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 ہے, جس کا ترجمہ ہے, خدا وہ معبود برحق ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, زندہ ہمیشہ رہنے والا, اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند, جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہیں سب اسی کا ہے, کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس سے سفارش کر سکے, جو کچھ لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اسے سب معلوم ہے, اور وہ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے. ہاں, جس قدر وہ چاہتا ہے اس کی بادشاہی آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے, اور اسے ان کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں. وہ بڑا عالی رتبہ اور جلیل القدر ہے. آیت الکرسی کے تعویذ کی فضیلت. بزرگ فرماتے ہیں کہ جس شخص کے پاس آیت الکرسی کا تعویذ ہو اور وہ اسے اپنے پاس بحفاظت رکھے اور اس پر روزانہ آیت الکرسی اور اپنے نام کا اسم اعظم تلاوت کر کے دم کرے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اس کے لیے غیبی رزق کے دروازے کھلتے ہیں. اگر انسان کسی ایسی مشکل میں گرفتار ہو جائے کہ جس کے حل ہونے کے کوئی امکان نظر نہ آ رہے ہوں, تو ایسے وقت میں آیت الکرسی کی تلاوت اور آیت الکرسی کے تعویذ کی برکت سے وہ مشکل بہت جلد آسانی میں تبدیل ہو جاتی ہے. جس گھر میں آیت الکرسی کا تعویذ موجود ہو, وہاں سے نحوست, بلائیں, شیطانی اثرات ایسے بھاگتے ہیں کہ پلٹ کر واپس نہیں آتے. رشتے میں بندش ہو یا رشتہ ہو کر ٹوٹ گیا ہو, دونوں صورتوں میں یہ نقش شادی کی رکاوٹ کو دور کرنے کا بہترین روحانی حل ہے. گھر میں جنات کا بسیرا ہو, جادو ٹونا, بندش یا سکلی عمل کے اثرات ہوں, تو اس معاملے میں یہ نقش کمال روحانیت رکھتا ہے. جسے گھر میں لگاتے ہی ہر قسم کا جادو ٹونا, بندش اور دیگر نحس اثرات فوری طور پر اس گھر سے نکل جاتے ہیں. میاں بیوی میں محبت پیدا کرنا اس نقش کی زبردست خاصیت ہے. صحت و تندرستی, عزت کا حصول, من پسند شادی, اولاد نرینہ, حمل کی حفاظت, سفر میں آسانی, امتحان میں کامیابی, سسرال میں عزت, کاروبار میں بے پناہ ترقی, دشمن سے حفاظت, عزت کی حفاظت, حاسدین کے شر سے نجات اور دیگر مسائل کے روحانی حل کے لیے آیت الکرسی کا تعویذ بے حد مجرب پایا گیا ہے. اگر آپ بھی آیت الکرسی کا تعویذ عہد کے ذریعے فی سبیل اللہ حاصل کر کے مشکلات زندگی سے نجات پانا چاہتے ہیں, تو تفصیلات کے لیے مرد حضرات حسنین صاحب سے 0306511214 پر, اور خواتین 0321797083 پر رابطہ قائم کریں. مزید روحانی مسائل کے حل کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.pray.net.pk پر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. شکریہ. اللہ حافظ.